حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ جو شخص عرفے کا روزہ رکھے یعنی عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے کا روزہ رکھے اس کے ایک سال اگلے اور ایک سال پچھلے صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔